Hello viewers, welcome to School of Law. In this video we are going to discuss most important and most repeated MCQs of Islamiyat. Here is a collection of one-line MCQs regarding Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Holy Prophet was born in 571 AD 22 अप्रैल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 571 ईस्वी 22 अप्रैल को पैदा हुए। फादर्स नेम हज़रत अब्दुल्ला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्ला। प्रॉफिट परफॉर्म्ड उम्रा इन 7th आफ्टर हिजरी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्रा 7 हिजरी को अदा किया। प्रॉफिट बिलोंग टू बनु हाशिम क्लैन ऑफ कुरैश ट्राइब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश के कबीले बनु हाशिम से बिलोंग करते थे। मदर्स नेम हज़रत आमना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालदा का नाम हज़रत आमना है। मैटरनल ग्रैंड फादर्स नेम वही बिन अब्दुल मुनाफ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मैटरनल ग्रैंड फादर का नाम वही बिन अब्दुल मुनाफ है। मैटरनल ग्रैंड मदर्स नेम इज़ बतरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मैटरनल ग्रैंड मदर का नाम बतरा है। रियल नेम ऑफ अब्दुल मुत्तलिब वाज शबा। अब्दुल मुत्तलिब का असली नाम शबा था। ग्रैंड मदर नेम फातिमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग्रैंड मदर का नाम फातिमा। 10 इज़ द नंबर ऑफ अंकल्स एंड 10 आंट्स। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 10 अंकल्स और 6 आंट्स हैं। प्रोफेट जर्नीड टू सीरिया विथ अबू तालिब एट 12 ईयर्स। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाम की तरफ सफ़र अबू तालिब के साथ 12 साल की एज में किया। एट 25 प्रॉफिट मैरिड टू हज़रत खदीजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 25 साल की उम्र में हज़रत खदीजा से शादी की। हज़रत खदीजा एक्सेप्टेड इस्लाम फर्स्ट इन वुमेन एंड इन ऑल। औरतों में और वैसे भी सबसे पहले हज़रत खदीजा ने इस्लाम की दावत को कबूल किया। हज़रत अबू बकर एक्सेप्टेड फर्स्ट इन मैन। मर्दों में सबसे पहले हज़रत अबू बकर ने इस्लाम कबूल किया। हज़रत अली एक्सेप्टेड फर्स्ट इन चिल्ड्रन। बच्चों में सबसे पहले हज़रत अली ने इस्लाम कबूल किया। वर्का बिन नौफल वेरीफाइड प्रॉफिट फॉर द फर्स्ट टाइम। वर्का बिन नौफल वो शख्स है जिसने सबसे पहले वेरीफाई किया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि ये पैगंबर हैं, कि ये एक प्रॉफिट हैं, नबी हैं। होली प्रॉफिट हैड 4 डॉटर्स एंड 3 सन्स। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 4 बेटियां और 3 बेटे। एट एज ऑफ 40 होली प्रॉफिट रिसीव्ड फर्स्ट वही। 40 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहली वही नाज़िल हुई। हज़रत ज़ुबैदा वाज द सेकंड वाइफ ऑफ होली प्रॉफिट। हज़रत ज़ुबैदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी ज़ौजा थी। इन 622 होली प्रॉफिट माइग्रेटेड टू मदीना। 622 ईस्वी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने की तरफ हिजरत की, माइग्रेशन की। हज़रत हलीमा वाज द फोस्टर मदर ऑफ होली प्रॉफिट। हज़रत हलीमा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई माँ थी। बिसाइड्स हज़रत हलीमा, होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम सेड दैट उम्मे ऐमन इज़ आल्सो माई मदर। हज़रत हलीमा के साथ साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया था कि उम्मे ऐमन भी मेरी माँ हैं। नेम्स ऑफ द फोस्टर मदर्स ऑफ होली प्रॉफिट। हज़रत हलीमा, हज़रत सोबिया एंड हज़रत खौला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो फोस्टर मदर्स हैं, जो रज़ाई अम्मियाँ हैं, वो हज़रत सोबिया, हज़रत खौला और हज़रत हलीमा हैं। हाउ मैनी ईयर्स आफ्टर द बर्थ ऑफ होली प्रॉफिट हज़रत आमना डाइड। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश के बाद हज़रत आमना कितना अरसा तक ज़िंदा रहीं, या कितने सालों बाद उनकी वफ़ात हुई? तो इसका आंसर है 6 ईयर्स। शीमा वाज द फोस्टर सिस्टर ऑफ होली प्रॉफिट। शीमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फोस्टर सिस्टर थी, रज़ाई बहन। अब्दुल्ला बिन अबू शीमा वाज द फोस्टर ब्रदर ऑफ प्रॉफिट।
عبداللہ بن ابو شیما آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فوسٹر برادر تھے۔ حضرت حلیمہ لکڈ آفٹر دا ہولی پرافٹ فار 4 ایئرس، حضرت حلیمہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیئر 4 سالوں تک کیا، یا پرورش آپ کہہ سکتے ہیں، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھ بھال۔ 35 واز دا ایج ایٹ دیٹ ٹائم آف حجر اسود انسیڈنٹ، حجر اسود کا جو واقعہ پیش آیا اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایج 35 ایئرس تھی۔ حضرت بلال حبشی واز دا فرسٹ سلیو ٹو ایکسیپٹ اسلام، حضرت بلال حبشی پہلے غلام تھے جنہوں نے اسلام قبول کیا۔ وائف آف ابو لہب یوز ٹو اسپریڈ تھرون ان دا وے آف پروفٹ ان 4th year آف پروفٹہڈ، ابو لہب کی جو بیوی تھیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں پتھر پھینکا کرتی تھی، اور وہ کون سا سال تھا جب ابو لہب کی وائف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں پتھر پھینکتی تھی؟ تو وہ نبوت کا 4تھا سال تھا۔ ہوم آف حضرت ارکم یوزڈ ایز دا سینٹر آف سیکریٹ پریچنگ بائی دا ہولی پرافٹ، جب اسلام شروع میں پھیل رہا تھا، جب شروع میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی پریچنگ کر رہے تھے، تبلیغ کر رہے تھے، لوگوں کو دعوت دے رہے تھے کہ آپ اسلام کے طرف آئیں، تو وہ پریچنگ، وہ تبلیغ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیکریٹلی کرتے تھے، اور وہ پریچنگ حضرت ارکم کے گھر پر ہوتی تھی۔ ان 7th نبوی بائیکاٹ آف بنو ہاشم بگین، 7th نبوی 7 نبوی کو بنو ہاشم کا بائیکاٹ اسٹارٹ ہوا۔ اب بائیکاٹ آف بنو ہاشم ہے کیا؟ یہ بہت سارے ٹیسٹز میں یہ کوشچن آ چکا ہے آلریڈی، تو ان شارٹ کر کے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بائیکاٹ آف بنو ہاشم کیا ہے۔ دا ایکسیپٹنس آف اسلام بائی حمزہ دا پروفٹس انکل اینڈ عمر سن آف خطاب گریٹلی اپسیٹ اینڈ انگیج دا مکانس، جب اسلام پھیل رہا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی تبلیغ کر رہے تھے، تو اس وقت حضرت حمزہ نے اسلام قبول کیا جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انکل تھے، اور اس کے علاوہ حضرت عمر ابن خطاب نے بھی اسلام قبول کیا۔ تو یہ ایک بڑا اپسیٹ تھا مکہ والوں کے لیے، وہ اپسیٹ ان کے لیے تھا جو کفار تھے، جنہوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، تو وہ مکہ والے، ان کے لیے جب حضرت حمزہ اور حضرت عمر نے اسلام قبول کیا تو وہ کافی اپسیٹ ہو گئے۔ The Quraysh tried their best to harass the Muslims and make them denounce their faith، تو قریش نے اپنی پوری کوشش کی، اپنا پورا زور لگایا کہ وہ مسلمانوں کو ڈرائیں، ہراس کریں، اور مسلمانوں کو ان کے فیتھ سے نیچے لائیں، کہ وہ اپنا فیتھ، اپنا ایمان چھوڑ دیں، اپنے ایمان سے نیچے آ جائیں۔ They demanded that the Banu Hashim withdraw their protection from the Holy Prophet، اور انہوں نے ڈیمانڈ کی کہ بنو ہاشم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پروٹیکشن سے وڈرا کر لیں، ہاتھ اٹھا لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت نہ کریں، اینڈ ہینڈ ہم اوور ٹو دیم، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ کے کفار کے حوالے کیا جائے، اور فیس اے کمپلیٹ بائیکاٹ، یا ایک مکمل بائیکاٹ کو فیس کیا جائے۔ دس ڈیمانڈ واز ٹرنڈ ڈاؤن، اور مکہ والوں نے جب یہ ڈیمانڈ کیا تو اس ڈیمانڈ کو مسلمانوں نے ڈاؤن کر دیا، منع کر دیا، تو اس وجہ سے بائیکاٹ آف بنو ہاشم ہوا۔ یہ ہوا 7 نبوی کو۔ آئی ہوپ اس کے بعد کبھی آپ کو یہ MCQ کنفیوز نہیں کرے گا، جب بھی آئے گا آپ ایزیلی اس MCQ کا آنسر دے سکتے ہیں۔ Thus they decided to boycott، اور اس وجہ سے انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ بائیکاٹ کریں گے، which meant that no one from the other tribes of Makkah was allowed to have any dealings with them۔ اس کے علاوہ اس کا یہ مطلب تھا کہ مکہ میں جو بھی ٹرائبز ہیں کسی کو بھی یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ کسی بھی قسم کا لین دین مسلمانوں کے ساتھ کریں۔ ایون فوڈ ہیڈ ٹو بی باٹ ان سیکریٹلی، یہاں تک کہ
فوڈ یا کھانا بھی سیکریٹلی چوری چھپے خریدا جاتا تھا۔ حضرت ایڈم میٹ وتھ ہولی پرافٹ آن دا فرسٹ ہیون، پہلے آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی۔ حضرت عیسیٰ اینڈ حضرت یحییٰ آن سیکنڈ، حضرت عیسیٰ اور حضرت یحییٰ علیہ السلام سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات دوسرے آسمان پر ہوئی۔ حضرت یعقوب آن تھرڈ، حضرت یعقوب علیہ السلام کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات تیسرے آسمان پر ہوئی۔ حضرت ادریس آن فورتھ، حضرت ادریس علیہ السلام کی ملاقات آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فورتھ اسکائی پر ہوئی، چوتھے آسمان پر۔ حضرت ہارون آن ففتھ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت ہارون سے پانچویں آسمان پر ہوئی۔ حضرت موسیٰ آن سکستھ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت موسیٰ سے چھٹے آسمان پر ہوئی۔ حضرت ابراہیم آن سیونتھ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت ابراہیم سے ساتویں آسمان پر ہوئی۔ القصوہ از دا نیم آف کیمل آن وچ پروفیٹ ٹریولڈ، اور جس اونٹ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹریول کرتے تھے، سفر کرتے تھے، اس اونٹ کا نام القصوہ ہے۔ پروفیٹ پرچیزڈ ماسک لینڈ ایٹ مدینہ فرام 2 orphans، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کی زمین 2 یتیموں سے خریدی مدینہ میں۔ 45 companions were with Prophet in migration to مدینہ، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی طرف ہجرت کر رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 45 companions تھے، مطلب اس ہجرت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 45 اور لوگ بھی تھے، ساتھی تھے۔ چارٹر آف مدینہ واز ایشوڈ آن فرسٹ آفٹر ہجری، چارٹر آف مدینہ فرسٹ ہجری کو ایشو ہوا۔ اٹ ہیڈ 53 آرٹیکلس، اور چارٹر آف مدینہ میں 53 آرٹیکلس تھیں، اور یہ کوشچن بھی کافی دفعہ آ چکا ہے ٹیسٹز میں کہ فرسٹ ہجری کو، پہلی ہجری کو چارٹر آف مدینہ ایشو ہوا اور اس میں 53 آرٹیکلس تھیں۔ ٹرانسفر آف قبلہ واز آرڈرڈ ان سیکنڈ آفٹر ہجری، اور دوسرے ہجری میں قبلہ کا رخ ٹرانسفر کرنے کا حکم ہوا۔ 27 ٹوٹل نمبر آف غزوات، اور ٹوٹل نمبر جو غزوات کی ہیں وہ 27 ہے۔ فرسٹ غزوہ آف اسلام واز ودان، اسلام کی پہلی جو غزوہ ہے وہ ودان تھی۔ فوٹ ان 12th month آف فرسٹ ہجرہ، پہلے ہجری کے 12ویں مہینے میں غزوہ ودان لڑی گئی۔ جنگ بدر اکرڈ ان سیکنڈ آفٹر ہجری، جنگ بدر دوسری ہجری میں ہوئی جس میں 313 مسلمانوں نے حصہ لیا جنگ میں۔ ٹائپس آف حدیث آر 10، احادیث کی جو ٹائپس ہیں وہ ٹوٹل 10 ہیں۔ دا ڈوم اوور دا سیکرڈ گریو آف دا ہولی پرافٹ از نون ایز گنبد خضرا، اور جو گریو کے اوپر ایک جو ڈوم بنا ہوا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر مبارک کے اوپر ایک ڈوم بنا ہوا ہے گرین کلر کا، اسے گنبد خضرا کہتے ہیں۔ بیت المعمور از اے پلیس ویئر 70,000 اینجلس ور سرکمبلیشن ڈیورنگ دا ہولی اسسینیشن، بیت المعمور وہ جگہ ہے جہاں ایک وقت میں 70,000 فرشتے طواف کرتے ہیں حج کے دن، حج کے دوران۔ اور بیت المعمور کیا ہے اسے بھی تھوڑا ڈسکس کر لیتے ہیں۔ بیت المعمور اور دا frequented house or a house which is situated on the 7th heaven، بیت المعمور کو frequented house بھی کہتے ہیں، یا وہ گھر جو 7ویں آسمان پر بنا ہوا ہے، directly above the Kaaba on earth، اور کعبۃ اللہ شریف جو زمین پر بنی ہوئی ہے بالکل اسی کے اوپر 7ویں آسمان پر۔ The angels make طواف to this house like حج اور عمرہ to کعبہ، اور اس جگہ کو فرشتے طواف کرتے ہیں بالکل اسی طرح جیسے ہم انسان، جیسے ہم مسلمان عمرہ یا حج کرنے وقت کعبۃ اللہ شریف کا طواف کرتے ہیں، تو ہماری ہی طرح فرشتے طواف کرتے ہیں بیت المعمور کی۔ اینجلس پرفارم پریئر ان دا بیت المعمور، اور وہاں فرشتے
तवाफ़ करते हैं, प्रेयर्स अदा करते हैं। एवरी सिंगल डे 70,000 एंजल्स विजिटेड, और हर दिन 70,000 फरिश्ते विज़िट करते हैं बैतुल मामूर को। दिस विल कंटिन्यू ऑन अनटिल द डे ऑफ रिजर्शन, और ये क़यामत के दिन तक जारी रहेगा। इसके अलावा यहाँ तक भी मैंने पढ़ा है कि जो फ़रिश्ता एक बार बैतुल मामूर का तवाफ़ करता है वो अपनी ज़िंदगी में फिर कभी वहाँ नहीं आता। तो नाउ यू कैन इमेजिन कि एक दिन में 70,000 फरिश्ते तवाफ़ करते हैं, और वो 70,000 फरिश्ते चले जाते हैं तो नेक्स्ट डे दूसरे 70,000 फरिश्ते आ जाते हैं। तो ऐसे करके जो भी फरिश्ते जा रहे हैं तवाफ़ करके, वो फिर उनमें से कोई भी फरिश्ता दोबारा लौट कर नहीं आएगा। हर दफ़े एक न्यू बैच तवाफ़ करेगा बैतुल मामूर की, और ये क़यामत के दिन तक ऐसे ही चलता रहेगा। लेडी नेम्ड ज़ैनब ट्राइड टू पॉइजन द होली प्रॉफिट, और ज़ैनब नामी औरत ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहर देने की कोशिश की। 4 किंग्स एक्सेप्टेड इस्लाम व्हेन होली प्रॉफिट सेंट देम लेटर्स, 4 बादशाहों ने इस्लाम की दावत कबूल की जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें लेटर्स लिखे, ख़त लिखे इस्लाम कबूल करने के लिए। मास्क ऑफ ज़रार वाज डिमोलिश्ड बाय प्रॉफिट, और जो मस्जिद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद गिराई, जो डिमोलिश की, वो मस्जिद ज़रार है। इसकी भी कुछ थोड़ी हिस्ट्री है, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह कवर करेंगे। और ये क्वेश्चन भी आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सी मस्जिद डिमोलिश की, कौन सी मस्जिद गिराई, तो वो मस्जिद ज़रार है। आई होप ये लेक्चर आपको अच्छी लगी, और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। अल्लाह हाफिज़।